السلام علیکم. آپ تمام لوگوں سے مخاطب ہوں. بڑا عرصہ گزر گیا کہ آپ سے ہمارا براہ راست کوئی تعلق بن نہیں پایا. کچھ نجی مصروفیات تھیں, کچھ اور ترجیحات تھیں. بہرحال آج آپ سے کراچی ایڈیٹرز کلب کے توسط سے جو ایک سلسلہ چل رہا تھا لیکچر سیریز کا میڈیا کے حوالے سے, تو اس نشست میں میں آپ کے سامنے ہوں. بہت بڑا ٹاپک ہے میڈیا اٹ سیلف. پوری دنیا ظاہر ہے اس سے متاثر بھی ہے, اور اس کو بہتر طریقے سے انجام دینے کے لیے ہر وقت سرکردہ بھی کافی لوگ رہتے ہیں. لیکن جس موضوع پہ میں آج آپ سب سے بات کرنا چاہ رہی ہوں, وہ موضوع تھوڑا سا نازک اس لیے ہو جاتا ہے کیونکہ ہمارے جو ملکی حالات ہیں ان کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو بہت ساری آئیڈیلزم کی اور گراؤنڈ ریالٹیز کی جو آپس کی ایک کشمکش ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے. گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ جس طرح کے عمومی حالات پاکستان میں ہیں, اور وہ ہر طبقے کو ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جن میں آپ کی بے شمار مصلحتیں آ جاتی ہیں, پھر مجبوریاں آ جاتی ہیں. اگر سٹینڈرڈ آف لیونگ کے حوالے سے بات کر لیں تو جو بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے, جس طرح سے یوٹیلیٹیز کی پرائسز ہیں, جس طرح سے یوٹیلیٹی آؤٹیجز ہیں, یہ تمام مسائل اپنی جگہ پر ہیں. پھر ہم کووڈ کے دور سے گزر رہے ہیں. کووڈ میں جس طرح سے بہت سارے لوگوں کو روزگار کے مواقع ان سے چھین لیے گئے یا چھن گئے, یا وہ اس کامیابی سے اب اپنے امور انجام نہیں دے پا رہے, یہ ساری باتیں ہیں. گراؤنڈ ریالٹی ہی کے تناظر میں میں بات کر رہی ہوں. اور دوسری جانب اگر آپ آ جائیں تو جو کشاکش اور جو کشمکش آپ کو سیاسی حلقوں میں نظر آتی ہے, یہ تمام باتیں. اب اس میں میڈیا کا کیا رول آتا ہے؟ کیا ریئلزم ہونا چاہیے؟ کیا فیکچوئل پوزیشنز آپ کے سامنے آنی چاہیے؟ ان پہ وہی اگین تھیوری اور پریکٹس کا جو فرق ہے وہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں. ابھی گزشتہ دنوں جس طرح سے سینٹ کے انتخابات کی بات ہوئی, جس طرح سینٹ میں حصہ لینے والے امیدوار, جس طرح سے دلچسپی ہمیں نظر آئی حکومت کی بھی, اور جو پی ڈی ایم ہے, جو اپوزیشن حلقے ہیں وہاں سے بھی, یہ ساری ڈبیٹ اگر اپنے سامنے رکھیں تو ہم اپنے آپ کو اس ساری ڈبیٹ سے ایبسنٹ پائیں گے, کٹا ہوا پائیں گے. کیونکہ یہ میرے اور آپ کے مسائل نہیں ہیں کہ کسی سینیٹر کو اگر کہیں پیسہ آفر کیا جا رہا ہے یا کوئی اور دیگر اس کے سامنے کوئی لالچ یا کوئی اور ہرس اس کے سامنے بہت خوبصورت طریقے سے لپیٹ کے دیا جا رہا ہے, تو یہ میرا اور آپ کا مسئلہ نہیں ہے. لیکن ہم کہاں متاثر ہوتے ہیں؟ ہم وہاں متاثر ہوتے ہیں جب اس طرح کی سچویشن کی وجہ سے آپ کے روزمرہ کے کام رک جاتے ہیں. جب اس طرح کی سچویشن پہ آ کے آپ اپنے آپ کو مجبور اس لیے محسوس کرنے لگتے ہیں کہ بڑھتی ہوئی قیمتوں پر, رک جانے والے کاموں پر, ایک خامخواہ کی افراتفری پر, ایک خامخواہ کے ہیجان پر آپ کا کوئی کنٹرول نہیں رہتا. اب میڈیا اس سارے ہیجان کو بڑھانے کا کام کرتا ہے, یا وہ یہ ہیجان آپ کو اس لیے دکھانے پہ مجبور ہے کیونکہ کہا جاتا ہے کہ میڈیا از اے ریفلیکشن آف سوسائٹی, کہ جو سوسائٹی میں ہو رہا ہے وہ میڈیا کی ذمہ داری ہے کہ وہ دکھائے. مان لی یہ بات, لیکن ہر بات کو کرنے کے طریقے بہت سارے ہیں. ابھی گزشتہ دنوں جو میں سینٹ کی آپ کو مثال دے رہی تھی, اس میں جو پریزائڈنگ آفیسر تھے اور جو امیدوار تھے ان کے درمیان کس نقطے پر بحث ہو گئی کہ جی جو الیکشن میں استعمال ہونے والا بیلٹ پیپر تھا اس پر جو اردو اور انگریزی میں ہدایات تھیں وہ بہتر طریقے سے کمیونیکیٹ نہیں ہو پائیں, یا سمجھنے میں کچھ مسائل پیدا ہوئے جس کی وجہ سے کچھ ووٹ مسترد ہوئے. تو جس طرح سے زبان کا استعمال کیا جاتا ہے, جس طرح سے زبان کو سمجھا جاتا ہے, وہ بھی ایک بڑا مسئلہ بنتا جا رہا ہے ہمارے, خاص طور پہ جو پاکستان کے تناظر کی اگر ہم بات کریں. پوائنٹ یہ ہے کہ جو کمیونیکیشن لیپسز, کمیونیکیشن گیپس, اور تیسری بات جو اہم مجھے لگتی ہے, نیتوں کا فتور بھی خاصی حد تک. آپ ایک بات اگر صحیح پیرائے میں صحیح طریقے سے کرنا بھی چاہیں گے اور آپ کے ذہن میں پیچھے کہیں کوئی اینگل آ گیا, کوئی بایس آ گیا, تو وہاں آپ کی وہ ساری تقریر اور تحریر کا حشر بگڑ جائے گا. کیوں؟ کیونکہ جو آبجیکٹیویٹی ہونی چاہیے کسی بیان میں, کسی تحریر میں, وہ مس ہو جائے گی. اور یہ آج کل بہت آسان اس لیے ہے کہ اول بہت سارے لوگوں سے جب آپ انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو بہت حد تک ان کی لیول کا خیال بھی کرنا پڑتا ہے, آپ کو اپنی لیول کا خیال بھی کرنا پڑتا ہے. آپ ہر جگہ اپنی بکراتیت اور افلاطونیت جھاڑ بھی نہیں سکتے, لیکن اگر آپ کسی طریقے سے اپنی
بات کی وضاحت کرنے میں ناکام ہوتے ہیں تو دیکھنے کے عوامل یہ ہیں کہ آپ کی نیت کیا تھی اور آپ کا میڈیم کیا تھا. اگر آپ کی نیت صاف ہے اور آپ کا میڈیم کلیئر ہے تو پھر آپ کی بات اثر رکھتی ہے. میں بہت سارے آپ کو ناموں کے ساتھ حوالے بھی دے سکتی ہوں کہ کہاں کہاں کچھ لوگوں نے بہت اچھا کام کیا. ہمارے بڑے ہی تھے وہ اس فیلڈ میں اگر ہم میڈیا کی بات کریں. لیکن آج کل یہ تمیز کیوں مٹتی جا رہی ہے, یہ بات کچھ کمزور کیوں پڑتی جا رہی ہے؟ جس طرح میں نے ذکر کیا کہ جو گراؤنڈ ریالٹی ہے اور جو کچھ آئیڈیلزم میں ہونا چاہیے اس میں اب خاص کوئی رشتہ نظر نہیں آتا. دا پوائنٹ از کہ ایک اچھا میڈیا پروفیشنل وہی ہے جو تمام باتوں کو اپنی ورکنگ ایتھکس کا حصہ بھی بنائے, اپنی پروفیشنلزم کو ساتھ اس کے لے کے چلنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہو, اور اس کا جو ہاتھ ہے وہ عوام کے مسائل کی نبض پہ ہونا چاہیے, اور جو مقتدر حلقے ہیں ان تک وہ بات مؤثر طریقے سے پہنچانے کی اس میں صلاحیت اور اس کی نیت بھی ہونی چاہیے. یہ تمام باتیں شاید سننے میں بہت وہی بات ہے کہ شاید آئیڈیلسٹک لگتی ہیں, تھیوریٹیکل لگتی ہیں, لیکن بلیو می جب آپ اس رستے پہ چلنا شروع ہوتے ہیں جس میں ایتھکس اور کلیئر کمیونیکیشن اور شفاف نیت, اگر یہ تین چار چیزوں کا کمبینیشن آپ رکھتے ہیں تو بلیو می آپ اپنے راستے سے کبھی نہیں ہٹتے, آپ کو ریوارڈ بھی ملتا ہے. ابھی آج ہی کی اگر ہم بات کریں تو ہماری صدر پاکستان جناب ڈاکٹر عارف علوی صاحب سے ایک نشست ہوئی, ایک ملاقات ہوئی ایڈیٹرز کلب کے فورم پہ. اس نشست میں بہت ساری باتیں زیر بحث آئیں, کچھ سوالات کی صورت میں, کچھ تجاویز کی شکل میں. ڈاکٹر صاحب کا اپنا پوائنٹ آف ویو تھا, بالکل درست تھا. صدر پاکستان ہونے کے ناطے ظاہر ہے پورے پاکستان کا جو فیڈریشن ہے وہ اس کے ریپریزنٹیٹیو ہیں, سربراہ مملکت ہیں, حکومت نہیں. ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو اپنی جگہ پہ تھا, ہمارے جو اکابرین اس ڈیلیگیشن کا حصہ تھے ان کی تجاویز اپنی جگہ تھیں. لیکن جو ایک متفقہ بات نکلی وہ یہی تھی کہ پروفیشنلزم جو ہے نا وہ کی ٹو سکسیس ہے. پروفیشنلزم وہی ہے جو نیک نیتی سے کیا جاتا ہے, جس میں آپ کی تعلیم, تربیت, تجربہ, مشاہدہ اور رگڑا, بڑا عام سا عوامی سا لفظ ہے, لیکن جب تک آپ کی گرلنگ نہیں ہوتی, آپ تمام مراحل سے تواتر کے ساتھ, مشکل کے ساتھ اس سارے مرحلے کو طے کر کے کسی خاص جگہ پہ نہیں پہنچتے, تب تک آپ منجتے نہیں ہیں, جب تک آپ پالش نہیں ہوتے. تو پوائنٹ اگین کہ جو کچھ کیجئے نیک نیتی سے کیجئے, اس میں آپ اپنی جان لگا دیجئے کہ جو کچھ کریں گے اس میں ایکسلنس تک آپ نے جانا ہے. اور میڈیا آج کل کے زمانے میں آسان نہیں ہے. ہاں ایک پوائنٹ یہاں پہ میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ معذرت کے ساتھ یہ اب اتنا ذمہ دار بھی نہیں رہا. بہت ساری ریکلس قسم کی, بہت ساری اسپر آف دا مومنٹ پر, بہت ساری ایسی عامیانہ سی باتیں سامنے آ جاتی ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. لیکن یاد رکھیے جو میڈیا پروفیشنلز ہیں وہ جس طرح سے ڈاکٹر حضرات ہیں, حکما ہیں, طبیب ہیں, اسی طرح سے ذمہ دار ہیں معاشرے کی اصلاح کے لیے بھی اور معاشرے میں سچ کے پرچار کے لیے بھی. جو کچھ سچ ہے اس کو منوان ویسے ہی جانا چاہیے, اس میں آپ کا کوئی پرسنل اینگل, کوئی کسی قسم کی کوئی لالچ, کسی قسم کی کوئی ہرس, کوئی تما, کوئی چیز ہونی نہیں چاہیے. لیکن بات اگین چوائس آپ کی ہے. جو پروفیشنلز اس میں آنا چاہتے ہیں, یعنی جو ینگسٹرز اس پروفیشن میں آنا چاہتے ہیں, وہ یاد رکھ کے آئیں کہ ہر کام کو جب مشن کی طرح کیا جاتا ہے تو پھر وہ ایک بہتر کام کے طور پہ سامنے آتا ہے, وہ یاد رکھا جاتا ہے. اپنے بڑوں کی عزت ہمیشہ کیجئے, ان سے سیکھیے. چھپی ہوئی تحریر کی اپنی ایک خوبصورتی اور سینکٹیٹی ہے, اس کا اپنا تقدس ہے. چلے ہوئے ویژول کا اپنا ایک ہسٹوریکل پرسپیکٹیو بھی ہوتا ہے اور اس کی ورتھ بھی ہوتی ہے. یہ تمام چیزیں ضروری ہیں. اس میں آپ کو بہت محنت اس لیے چاہیے کہ صرف پاکستان کی حد تک نہیں بلکہ انٹرنیشنلی بھی جو بھی ایشوز چل رہے ہوں, چاہے آپ کی بیچ کوئی بھی ہو, چاہے آپ پرنٹ میں ہیلتھ کرتے ہوں یا الیکٹرانک پہ آپ انوائرمنٹ کرتے ہوں, جو کچھ بھی آپ کرتے ہوں, اس خاص سبجیکٹ میٹر میں آپ کی
मालूमात होनी चाहिए, आपकी तहकीक होनी चाहिए, आपकी जस्तुजू होनी चाहिए, और सिर्फ एक किसी एक शोबे तक अपने आप को महदूद ना रखें, ग्रो करने की बात करें, एक्सपेंड करने की बात करें, लेकिन मेहनत और साफ नीयत, यही दो खूबियाँ जो हैं वो आपको मंजिल तक लेकर जाएंगी। तो जनाब इस नशस्त से इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात करेंगे। ख्याल रखिएगा, खुदा हाफ़िज़।